معاہدہ سائن ہوا کہ عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ میں آئی ایم ایف نہیں جاؤں گا, ہم نے کہا نہیں چلے کہ ان خودکشی نہ کریں, لیکن کل جو معاہدہ سائن کیا ہے میں سمجھتی ہوں اس سے بہتر تھا کہ عمران خان صاحب خودکشی کر لیتے. تھینک یو میڈم.